دیکھ رہا اگلے پچھلے مہینے کے سارا آپ کی آواز میں پڑھ رہا سلوات پڑھنی کہ سیدھے دستور میں اپنے ہی رکھنا ہے سلوات اسی پڑھو خدا ملتا ہے ہزار
इधर घूम रहे हैं क्या हसरत दीदार से महरूम रहे हैं बेसून नहीं इनका सुबह शाम बरसना शबीर के रौदे की किरण चूम रहे हैं جو اپنی پیاس کو لہروں میں پال سکتا ہے شراب درد سمندر میں ڈھال سکتا ہے کہا حسین نے میں کل حرم اسے دوں گا بغیر ہاتھ جو پرچم سنبھال جتنے خدائے پڑھ لے لیں شام ڈورا دی ہوئی حسرت مسائل ہائی رد اکبر دی بھیا شادی دی Yeah.